حکومت صحت مند پاکستان کے لیے یکجان اور پرعزم. معاون خصوصی فردوس عاشق عوان کا کہنا ہے کہ عوام انسداد پولیو مہم کے ذریعے موذی مرض پر قابو پانے میں کردار ادا کریں. اپنے ٹویٹر پیغام میں وزیراعظم کے معاون خصوصی نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت ملک کو پولیو سے نجات دلانے کے لیے ہر ممکن قدم اٹھا رہی ہے. ہم سب ایک صحت مند پاکستان کے لیے یکجان اور پرعزم ہیں. عوام سے اپیل ہے کہ انسداد پولیو مہم کے ذریعے اس موذی مرض پر قابو پانے میں کردار ادا کریں اور معاشرے کو صحت مند بنائیں. فردوس عاشق عوان نے کہا کہ بچوں کو پولیو کے قطرے پلانا اشد ضروری ہے. اس ضمن میں عوام میں مزید آگاہی اور شعور بیدار کیا جا رہا ہے. پولیو ویکسین کے قطرے صحت مند پاکستان کی ضمانت ہیں. ان پولیو ورکرز کو سلام پیش کرتے ہیں جو شدت پسندوں کے ہاتھوں نشانہ بننے کے باوجود اپنے فرائض تندہی سے انجام دے رہے ہیں.